والدین سے حسن سلوک کے آداب۔ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کیجئے اور اس حسن سلوک کی توفیق کو دونوں جہاں کی سعادت سمجھیے۔ خدا کے بعد انسان پر سب سے زیادہ حق ماں باپ کا ہی ہے۔ ماں باپ کے حق کی اہمیت اور عظمت کا اندازہ اس سے کیجئے کہ قرآن پاک نے جگہ جگہ ماں باپ کے حق کو خدا کے حق کے ساتھ بیان کیا ہے اور خدا کی شکر گزاری کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی شکر گزاری کی تاکید کی ہے۔ وقد ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا۔ اور آپ کے رب نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ تم اس کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سا عمل خدا کو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ نماز جو وقت پر پڑھی جائے۔ میں نے پھر پوچھا اس کے بعد کون سا عمل خدا کو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ فرمایا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک۔ میں نے پوچھا اس کے بعد؟ فرمایا خدا کی راہ میں جہاد کرنا۔ بخاری اور مسلم۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا میں آپ کے ہاتھ پر ہجرت اور جہاد کے لیے بیعت کرتا ہوں اور خدا سے اس کا اجر چاہتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک زندہ ہے؟ اس نے کہا جی ہاں، بلکہ دونوں زندہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا تم واقعی خدا سے اپنی ہجرت اور جہاد کا بدلہ چاہتے ہو؟ اس نے کہا جی ہاں، میں خدا سے اجر چاہتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو جاؤ اپنے ماں باپ کی خدمت میں رہ کر ان کے ساتھ نیک سلوک کرو۔ مسلم۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ، ماں باپ کا اولاد پر کیا حق ہے؟ ارشاد فرمایا ماں باپ ہی تمہاری جنت ہیں اور ماں باپ ہی دوزخ۔ ابن ماجہ۔ یعنی ان کے ساتھ نیک سلوک کر کے تم جنت کے مستحق ہوگے اور ان کے حقوق کو پامال کر کے تم جہنم کا ایندھن بنو گے۔ والدین کی شکر گزار رہیے۔ محسن کی شکر گزاری اور احسان مندی شرافت کا اولین تقاضا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ہمارے وجود کا محسوس سبب والدین ہیں۔ پھر والدین ہی کی پرورش اور نگرانی میں ہم پلتے بڑھتے اور شعور کو پہنچتے ہیں، اور وہ جس غیر معمولی قربانی، بے مثل جا فشانی اور انتہائی مشقت سے ہماری سرپرستی فرماتے ہیں، اس کا تقاضا ہے کہ ہمارا سینہ ان کی حقیقت مندی و احسان مندی اور عظمت و محبت سے سرشار ہو، اور ہمارے دل کا ریشہ ریشہ ان کا شکر گزار ہو۔ یہی وجہ ہے کہ خدا نے اپنی شکر گزاری کے ساتھ ساتھ ان کی شکر گزاری کی تاکید فرمائی ہے۔ انشکر لی ولی والدی ولی والدیک۔ ہم نے وصیت کی کہ میرا شکر ادا کرو اور اپنے ماں باپ کے ساتھ شکر گزار رہو۔ ماں باپ کو ہمیشہ خوش رکھنے کی کوشش کیجئے، اور ان کی مرضی اور مزاج کے خلاف کوئی ایسی بات نہ کہیے جو انہیں ناگوار ہو، بالخصوص بڑھاپے میں جب مزاج کچھ کھرچڑا اور کھرا ہو جاتا ہے تو والدین کچھ ایسے تقاضے اور مطالبے کرنے لگتے ہیں جو توقع کے خلاف ہوتے ہیں۔ اس وقت بھی ہر بات کو خوشی خوشی برداشت کیجئے، اور ان کی کسی بات سے اکتا کر جواب میں کوئی ایسی بات ہرگز نہ کیجئے جو انہیں ناگوار ہو اور ان کے جذبات کو ٹھیس لگے۔ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لهما اف ولا تنہرہما۔ اگر ان میں سے ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو تم انہیں اف تک نہ کہو، نہ انہیں جھڑکیاں دو۔ دراصل بڑھاپے کی عمر میں بات کی برداشت نہیں رہتی، اور کمزوری کے باعث اپنی اہمیت کا احساس بڑھ جاتا ہے، اسی لیے ذرا ذرا سی بات بھی بڑی محسوس ہونے لگتی ہے۔ لہٰذا اس نزاکت کا خیال کرتے ہوئے اپنے کسی قول و عمل سے ماں باپ کو ناراض ہونے کا موقع نہ دیجیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خدا کی خوشنودی
والد کی خوشنودی میں ہے اور خدا کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے۔ یعنی اگر کوئی اپنے خدا کو خوش رکھنا چاہتا ہے تو وہ اپنے والد کو خوش رکھے، والد کو ناراض کر کے وہ خدا کے غضب کو بھڑکائے گا۔ حضرت عبداللہ ہی رضی اللہ عنہ کا ہی بیان ہے کہ ایک آدمی اپنے ماں باپ کو روتا ہوا چھوڑ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہجرت پر بیعت کرنے حاضر ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اپنے ماں باپ کے پاس واپس جاؤ اور انہیں اسی طرح خوش کر کے آؤ جس طرح تم انہیں رلا کر آئے ہو۔ ابو داؤد۔ دل و جان سے ماں باپ کی خدمت کیجئے، اگر آپ کو خدا نے اس کا موقع دیا ہے تو دراصل یہ اس بات کی توفیق ہے کہ آپ خود کو جنت کا مستحق بنا سکیں اور خدا کی خوشنودی حاصل کر سکیں۔ ماں باپ کی خدمت سے ہی دونوں جہانوں کی بھلائی ہے، سعادت اور عظمت حاصل ہوتی ہے اور آدمی دونوں جہاں کی آفتوں سے محفوظ رہتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، وہ آدمی ذلیل ہو، پھر ذلیل ہو، پھر ذلیل ہو۔ لوگوں نے پوچھا، اے خدا کے رسول، کون آدمی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے کی حالت میں پایا، دونوں کو پایا یا کسی ایک کو، اور پھر ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہوا۔ مسلم۔ ایک موقع پر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت والدین کو جہاد جیسی عظیم عبادت پر بھی ترجیح دی اور ایک صحابی کو جہاد میں جانے سے روک کر والدین کی خدمت کی تاکید فرمائی۔ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جہاد میں شریک ہونے کی غرض سے حاضر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ اس نے کہا، جی ہاں زندہ ہیں۔ ارشاد فرمایا، جاؤ اور ان کی خدمت کرتے رہو، یہی جہاد ہے۔ بخاری اور مسلم۔ ماں باپ کا ادب و احترام کیجیے اور کوئی بھی ایسی حرکت یا بات نہ کیجیے جو ان کے احترام کے خلاف ہو۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان سے احترام کی بات کیجیے۔ سورہ بنی اسرائیل۔ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا، کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ جہنم سے دور رہیں اور جنت میں داخل ہوں؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، کیوں نہیں، خدا کی قسم میں یہی چاہتا ہوں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، آپ کے والدین زندہ ہیں؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، جی ہاں میری والدہ زندہ ہیں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر آپ ان کے ساتھ نرمی سے گفتگو کریں، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھیں تو ضرور جنت میں جائیں گے، بشرطی یہ آپ گناہ کبیرہ سے بچتے رہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک بار دو آدمیوں کو دیکھا، ایک سے پوچھا، یہ دوسرے تمہارے کون ہیں؟ اس نے کہا، یہ میرے والد ہیں۔ آپ نے فرمایا، دیکھو نہ ان کا نام لینا، نہ کبھی ان سے آگے چلنا اور نہ کبھی ان سے پہلے بیٹھنا۔ یعنی والدین کے ساتھ عاجزی اور انکساری سے پیش آئیے۔ واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، اور عاجزی اور نرمی سے ان کے سامنے بچھے رہو۔ سورہ بنی اسرائیل۔ عاجزی سے بچھے رہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت ان کے مرتبے کا خیال رکھو اور کبھی ان کے سامنے اپنی بڑائی نہ جتاؤ اور نہ ان کی شان میں گستاخی کرو۔ والدین سے محبت کیجیے اور اسے اپنے لیے باعث سعادت و اجر آخرت سمجھیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو نیک اولاد بھی ماں باپ پر محبت بھری نگر ڈالتی ہے، اس کے بدلے خدا اسے ایک حج مقبول کا ثواب بخشتا ہے۔ لوگوں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، اگر کوئی دن میں 100 بار اس طرح رحمت و محبت کی نظر ڈالے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں اگر کوئی 100 بار ایسا کرے تب بھی خدا تمہارے تصور سے بہت بڑا اور تنگ دلی جیسے عیبوں سے بالکل پاک ہے۔ مسلم۔ ماں باپ کی دل و جان سے اطاعت کیجیے، اگر وہ کچھ زیادتی بھی کر رہے ہوں تب بھی خوش دلی سے اطاعت کیجیے اور ان کے عظیم احسانات کو پیش نظر رکھ کر ان کے وہ مطالبے بھی خوشی خوشی پورے کیجیے جو آپ کی ذوق اور مزاج پر گرا ہوں، بشرط یہ کہ وہ دین کے خلاف نہ ہوں۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ
یمن کا ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا جہاد کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، یمن میں تمہارا کوئی ہے؟ اس نے کہا، جی ہاں میرے ماں باپ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، انہوں نے تمہیں اجازت دے دی ہے؟ اس نے کہا، نہیں میں نے تو ان سے اجازت نہیں لی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو تم واپس جاؤ اور ماں باپ سے اجازت لو، اگر وہ اجازت دے دیں تب تو جہاد میں شرکت کرو، ورنہ ان کی خدمت میں رہ کر ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو۔ ابو داؤد۔ والدین کی اطاعت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کیجئے کہ ایک شخص میلوں دور سے آتا ہے اور چاہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں دین کی سر بلندی کے لیے جہاد میں شریک ہو، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے لٹا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جہاد میں شرکت بھی تم اس صورت میں کر سکتے ہو جب تمہارے ماں باپ دونوں تمہیں اجازت دے دیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس آدمی نے اس حال میں صبح کی کہ وہ ان ہدایات و احکام میں خدا کا اطاعت گزار رہا ہو جو اس نے ماں باپ کے حق میں نازل فرمائے ہیں، تو اس نے اس حال میں صبح کی کہ اس کے لیے جنت کے دو دروازے کھلے ہوئے ہیں، اور اگر ماں باپ میں سے کوئی ایک ہو تو جنت کا ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اور جس شخص نے اس حال میں صبح کی کہ وہ ماں باپ کے بارے میں خدا کے بھیجے ہوئے احکام و ہدایات سے منہ موڑے ہوئے ہے، تو اس نے اس حال میں صبح کی کہ اس کے لیے دوزخ کے دو دروازے کھلے ہوئے ہیں، اور اگر ماں باپ میں سے کوئی ایک ہے تو دوزخ کا ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اس آدمی نے پوچھا، اے خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ماں باپ اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہوں تب بھی؟ فرمایا، ہاں اگر وہ زیادتی کر رہے ہوں تب بھی، اگر زیادتی کر رہے ہوں تب بھی، اور اگر زیادتی کر رہے ہوں تب بھی۔